سے روزے سے اپنے فرائض سے غافل نہیں ہوتے ہیں۔ آگے آئیے دنیا کی زندگی کی حقیقت کیا ہے وہ بھی ہم جان لیں ایک بار اور دیکھتے ہیں۔ حقیقت میں جو ہے دنیا کی زندگی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں اور بڑے بڑے نیک اعمال میں اس دنیا کو ہم گزار دیں، یہ اس کی حقیقت ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ دنیا کی زندگی میں ہم اللہ کی بندگی میں اللہ تعالیٰ کی بندگی میں بڑے بڑے اعمال کر کے اس دنیا سے گزر جائے، یہ ہے دنیا کی زندگی۔ لیکن آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم دنیا کی زندگی میں وہ سب کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں جو صرف اور صرف دنیا میں فائدہ دیتا ہے۔ کرنا یہ ہے کہ اللہ کی بندگی کرتے ہوئے بڑے بڑے اعمال کر کے گزر جانا ہے۔ صحابہ کو دیکھیے آپ، تابعین تبع تابعین کو دیکھیے آپ، سلف صالحین کو دیکھیے، اپنا سب کچھ اللہ کے لیے لٹا دیا، اس لیے کہ وہ جانتے تھے اگر یہ کر کے جائیں گے بڑے بڑے اعمال تو آخرت کی زندگی ہماری بن جائیں گے۔ آج ہم سب کچھ دنیا میں ہم نے لگا دیا، بلکہ حالت یہ ہے کہ جتنی چادر اس سے بھی زیادہ پیر پھیلاتے ہیں، مطلب دنیا جتنی حاصل ہے اس سے زیادہ اس کو بتانا چاہتے ہیں۔ جبکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ کم سے کم اس کو اپنے سے نزدیک کرے۔ جیسا ایک انسان مسافر ہوتا ہے، مسافر کو کتنی دنیا چاہیے ہوتی ہے؟ ایک مسافر اگر سفر میں نکلے تو کتنی دنیا اپنے ساتھ رکھتا ہے وہ؟ بہت مختصر، میں بھی سفر کرتا ہوں تو ایک سب سے چھوٹے سے چھوٹا بیگ لے کے چلنا پسند کرتا ہوں، اس لیے کہ جتنا بڑا سامان ہوگا اتنی سفر میں تکلیف ہوں گی مجھے پتا ہے۔ تو چھوٹے سے چھوٹا بستہ بیگ، اس میں کم سے کم اشیاء، ایسی بھی اشیاء نکال دیتا ہوں جو نقصان دے سکتی ہے۔ لکوڈ والا کچھ ہو، گر جائے تو کپڑے خراب ہو جائیں گے راستے میں، تو وہ نکال دو، خرید لیں گے جب کے جب۔ پھر جہاں پہنچتے ہیں وہاں سے وہ چیزیں جو سہولت کی تھوڑی بہت ہے فوراً خرید لیتے ہیں، جیسا کہ اب ٹوتھ پیسٹ، برش اور تیل وغیرہ بھی کیوں لینا ہے، وہاں گئے اترے، صابن وہاں سے لیا، پانچ پانچ روپے میں ہر چیز مل جاتی ہے، وہیں یوز کیا، وہیں چھوڑ دیا اور چلے گئے، ہے نا، 20 روپے، ورنہ سامان لوڈ پیسٹ نکل گیا پورا، بیگ خراب، تیل لیک ہو گیا پورا، ہے نا، اتنا سوچتے ہیں نا، لیسٹ چیزیں، کم سے کم سامان لیا، جہاں پہنچے وہاں اتنا استعمال کیا جتنی ضرورت تھی، اتنا خرچ کیا، اور اس کے بعد جو مقصد سے نکلے تھے اس مقصد کو پورا کر کے آتے ہیں۔ تو بس ایک مسافر جس طرح زندگی گزارتا ہے، دنیا اتنی ہی ہم لے جتنی ہمیں ضرورت ہے۔ یقین اچھی چیزوں کے کھانے سے، اچھی چیزوں کے پہننے سے، اچھی چیزوں کے استعمال سے اسلام نہیں روکتا، لیکن وہ آپ کی ضرورت ہو۔ حالات یہ کہ ہماری کوئی چیز ضرورت نہیں ہے آج، لیکن ہم نے اس کو اتنا لازم کر لیا دنیا کی زندگی میں کہ اس کو اپنی ضرورت ہم بنا بیٹھے ہیں، اس کو اپنی ضرورت ہم بنا بیٹھے ہیں، جو ہماری ضرورت بھی نہیں، اس لیے کہ ساری دنیا یہ کام کر رہی ہے مجھے بھی یہ کام کرنا ہے، ساری دنیا جہاں جا رہی ہے وہاں جانا ہے۔ لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے سارے صحابہ کس طرف گئے، سارے تبع تابعین اور نیک لوگ کس طرف گئے، انہوں نے دنیا کی زندگی میں اللہ کی بندگی کو اختیار کر کے بڑے بڑے نیک اعمال کیے، اور آج ہم دنیا کی زندگی میں اللہ کو ناراض کر کے دنیا میں بڑے بڑے کارنامے کر کے جانا چاہتے ہیں، جن کو شاید لوگ 100-200 سال یاد کرے، آپ کو اس کے بعد کوئی یاد بھی نہیں کرے۔ 100-200 سال میں اس کا کہہ رہا ہوں جس نے کچھ واقعی بڑا کارنامہ کیا، عام انسان کو تو یاد بھی نہیں کیا تھا، مرنے کے دوسرے دن بھی کوئی یاد نہیں کرتا، نہ ان کو فرق پڑتا ہے اس کی موت سے کیا ہوا، کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کے بعد کیا، کچھ نہیں۔ لیکن ایک ابدی زندگی، ایک ایسی لائف جو نیور اینڈنگ ہے، کبھی ختم نہیں ہونے والی، اس کو برباد کر کے چلا گیا انسان، سمجھ رہے ہیں؟